La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. مدینہ منورہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خبر سب سے پہلے جنات نے دی۔ اس ضمن میں امام طبرانی مجمع الاوسط میں اور امام ابو نعیم اور امام بیہقی، یہ تمام افراد ایک حدیث شریف لاتے ہیں جو حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ مدینہ منورہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کی خبر سب سے پہلے اس طرح پہنچی کہ مدینہ منورہ میں ایک عورت رہتی تھی، اس کے تابع ایک جن تھا۔ وہ ایک پرندے کی شکل میں آیا اور اس عورت کے گھر کی دیوار پر بیٹھ گیا۔ تو عورت نے اس سے کہا کہ اتر آؤ، ہم تمہیں کچھ سنائیں اور کچھ تم ہمیں سناؤ۔ تو جن نے جواب دیا، اے عورت، اب ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ مکے میں ایک نبی مبعوث ہوا ہے جس نے ہمیں غیر محرم سے دوستی کرنے سے منع کر دیا ہے اور ہم پر زنا کو بھی حرام کر دیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔